بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اسامہ، عائشہ، عمر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج ہم بنا رہے ہیں دہی بلے. بہت ہی مزے کے بنتے ہیں اور بہت ہی آسانی کے ساتھ بن جاتے ہیں. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ دہی بلے بنانے کے لیے ہمیں کن کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے اور یہ کیسے بنائے جاتے ہیں. چلیے شروع کرتے ہیں. فرینڈس، آلو ہم نے بوائل کر لیے، باؤل میں ڈال دیے. تو ابھی چھیلتے ہیں اور آپ کو بھی دکھاتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ آلو ہم لوگ نے چھیل لیے ہیں تو اب کاٹتے ہیں. بس یہ آلو ہے، کاٹ دیے ہم نے الحمدللہ. اور یہ دھلیے جو ہم نے 20 منٹ پہلے بھگو لیا تھا، تو اب اسے پانی سے باہر نکال لیا. سو فرینڈز، یہ ہمارے پاس کچھ مسالے ہیں. نمک، چاٹ مسالہ، اور یہ پیاز، ٹماٹر اور مرچی جو ہے ہری مرچی، یہ باریک کٹی ہوئی ہونی چاہیے کیونکہ اچھی لگتی ہے دہی بلوں میں باریک کٹی ہوئی. یہ دہی ہم نے اچھی طریقے سے پھینٹ لینی ہے، اچھی طرح پھینٹ لینی ہے دہی. تیرے بس کا دیش، یہ چاٹ مسالہ اس کے اندر ڈال دینا. اب اس کو بھی اچھے طریقے سے مکس کر لینا. بس یہ بس کر دو. نمک صرف آدھا چمچ ڈالنی ہے کیونکہ چاٹ مسالے میں پہلے سے بھی نمک ہوتی ہے. مکس کر دو. مکس کرنا ہے پھر اس طرح. دوستو اب آلو ایڈ کرنے ہیں جو ہم نے کاٹ لیے تھے. اب ان کو اچھے طریقے سے مکس کرنا ہے. چاٹ مسالہ ہم نے اس بیسن کا ڈالا ہے، اگر آپ کو زیادہ اچھا لگتا ہے تو آپ زیادہ بھی ڈال سکتے ہیں. آلو بالکل اچھی طریقے سے مکس ہو گئے ہیں. یہ بھلیاں جو ہم نے بھگو دی تھی پانی سے باہر نکال دی، تو اب یہ اس کے اندر ایڈ کر دیں گے. بس بس تو اب ان کو بھی اچھے طریقے سے مکس کریں گے. الحمدللہ بڑھیا مکس کر لیا اچھے طریقے سے. الحمدللہ تو اب یہ باقی کے مسالے ایڈ کریں گے. یہ ٹماٹر اور ہری مرچ باریک کٹی ہوئی، اور یہ پیاز، آنین،
बारीक कटे हुए। अभी मिक्स करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, फाइनली ये बन गए हैं और बहुत ही मज़े के बने हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब ये उमर आशा को सर्व करते हैं और फीडबैक भी लेते हैं कि ये कैसे बने हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ही मज़े के तैयार हो गए हैं। आप भी ट्राई कीजिएगा मेरी रेसिपी। हाँ जी उमर जी, ऐसे कैसे बने हैं? अल्लाह ताला आपको शाद और बाद रखे, अल्लाह ताला आपको अपनी रहमतों के साए में रखे, आप हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें। इसी तरह बच्चों का दस्तरखान ग्रुप को दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सारा ख्याल रखेगा, दुआओं में याद रखेगा, बहुत सारा प्यार। अल्लाह हाफिज़। फ्रेंड्स, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।